الحمد لله الذي هدانا والصلاة والسلام على سيد الرسل والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة
ان کی آواز سے سبحان اللہ کہو، سبحان اللہ، دیکھو اللہ کے ولی، دیکھو اس مقام میں، اس مارچ کے اندر، آزادی مارچ کے اندر تمہیں اللہ اللہ کرنے والے ملیں گے، قرآن کا درس دینے والے ملیں گے. تم آج میں حکمرانوں کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ تم اپنے آقاؤں کو خوش کرنے کے لیے تم مدارس کو مٹانے کے لیے تم قادیانی کو تحفظ دینے کے لیے نکلے ہو، تم اسرائیلی کو تسلیم کرنے کے لیے نکلے ہو. یاد رکھو، جب تک اس قافلے حریت کا ایک فرد بھی موجود ہے تم اپنے عزائم میں کامیاب نہیں ہو سکتے. انشاءاللہ یہ قافلہ، یہ علماء کا قافلہ، یہ ولی اللہ جی قافلہ، یہ شیخ الہند کا قافلہ، یہ احمد علی لاہوری کا قافلہ، یہ حسین احمد مدنی کا قافلہ، یہ حافظ الحدیث عبداللہ زرداری کا قافلہ، یہ خلیفہ غلام محمد دین پوری کا قافلہ، یہ مولانا تاج محمود چوٹی کا قافلہ، یہ شیخ الاعظم مولانا سید حسین احمد مدنی کا قافلہ، یہ قافلہ مفکر اسلام مولانا مفتی محمود والے، خانقاہوں والے، یہ سب تو ہے نا
ان کی سردی بارش کے باوجود آج ان کی استقامت بتاتی ہے کہ یہ حق والے ہیں اور حق والے کبھی مشکلات سے گھبرانا نہیں کرتے. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, پوچھتا ہوں, کیا آپ اس کی سردی گرمی بارش وغیرہ سردی کی وجہ سے کیا آپ اس آپ کا عدم مکتا ہے یا نہیں ہے؟ ان کا عدم مکتا ہے وہ ہاتھ کھڑے کر کے سمجھے رہے کہ کلمہ پڑھتے ہوئے
اور سوچا زبان کے سینے پہ پڑی، آرام سے زمین پہ گر گیا۔
میں حکمرانوں کو بھی بتانا تھا